أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج جولائی 1983 کی 29 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ جمعہ سے ہوتا ہے، 62 سورت کی ابتدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. کائنات کی پستیوں اور بلندیوں میں جو کچھ بھی ہے، جو فرائض اس کے ذمہ عائد کیے گئے ہیں، ان کی بجا آوری کے لیے وہ سرگرداں رہتی ہے. یہ اس خدا کی طرف سے عائد کردہ ہے جس کی 3-4 صفات یہاں بیان کی گئی ہیں. ملک القدوس العزیز الحکیم، ان سے بھی زیادہ اور تفصیلی صفات خداوندی سورہ حشر کی آخری آیات میں آ گئی تھی، وہ چند درس پہلے ہمارے سامنے گزر گئی تھی. ملک قدوس عزیز حکیم، یہاں ان صفات کو بیان کیا گیا ہے. اس کے بعد یہ تو خارجی کائنات کے متعلق ہوا، انسانوں کی دنیا کے متعلق بھی اس نے اسی طرح سے قوانین مقرر کیے اور ان کے ذمے بھی کچھ فرائض عائد کیے، لیکن اس کا طریق مختلف تھا. وہ وحی کے ذریعے ایک خاص شخصیت کی وساطت سے، جسے رسول کہا جاتا تھا، دوسرے انسانوں تک پہنچائے. اس رسول کے متعلق کہا کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. خدا وہ کہ جس نے یہ پہلی قوم جس کی طرف حضور مبعوث ہوئے، وہ عرب تھے، وہ ان پڑھ قوم تھی، اور امی کے معنی ہوتے ہیں وہ بھی کہ جن کی طرف اس سے پہلے کوئی کتاب یا رسول نہ آیا ہو. مجموعی طور پر وہ ان پڑھ تھے، اگرچہ ان میں کچھ لکھے پڑھے تو تھے لیکن بہت کم تھے. لیکن امی کے معنی یہاں یہی ہیں کہ جن کی طرف اس سے پہلے کوئی رسول نہیں آیا تھا، کیونکہ قرآن کریم میں دوسرے مقام پہ یہ کہا گیا ہے کہ ان کی طرف، ان عربوں کی طرف اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں آئی تھی. اس اعتبار سے بھی ان کو امی کہا جاتا تھا. تو اس قوم کی طرف جن کی طرف پہلے کوئی کتاب نہیں آئی تھی، اس رسول کو مبعوث فرمایا، اس رسول کو بھیجا گیا، انہی میں سے ہے. اور ہر رسول کے متعلق یہ کہا کہ وہ جس قوم کی طرف وہ آتا تھا وہ اس قوم میں سے ہی ہوتا تھا، کوئی اجنبی غیر باہر سے آیا ہوا نہیں ہوتا تھا، اور اسی قوم کی زبان میں ہوتا تھا. یہ بھی قرآن کے اندر ہے. تو رسول کی تلقین تو مؤثر اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ وہ ان کا جانا پہچانا ہوا ہو. اور جانا پہچانا تو ایسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ انہوں نے ثبوت مانگا آپ کے اس دعوے کا کہ وہ خدا کے رسول ہیں، تو آپ نے ثبوت میں یہ کہا تھا کہ میں نے تمہارے اندر اس سے پہلے 40 سال کی زندگی گزاری ہے، کیا تم اس زندگی سے اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ ایک جھوٹے کی زندگی ہے یا ایک سچے کی زندگی ہے؟ تو وہ انہی میں سے جو ایک رسول کو بھیجا، تو اس کی کیفیت یہ تھی کہ وہ قبل از نبوت کے زمانے میں بھی وہ انہی کے اندر تھا، تو وہ اس زمانے کے اس کی سیرت اور کردار سے وہ بطور ثبوت کے پیش کی گئی اپنے دعوے کی صداقت میں، اپنے سچا ہونے کے ثبوت میں وہ زندگی جو ان میں گزاری گئی تھی. تو اس لیے انہی میں سے رسول جو ہے، اس کا ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ وہ اس سے پہلے کی زندگی سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ سچا ہے یا ایک یہ زندگی ایک جھوٹے کی ہو سکتی ہے. انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا. اب یہ جو آگے رسول کا فرائض بتایا گیا، یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، پہلے یتلو علیہم آیاتہ، یعلمہم الکتاب والحکمہ، یزکیہم،
یہ جو یتلو علیہم آیات ہی وہ تو قرآن کے احکام قرآن کے آیات قرآن اپنی وحی کو وہ دوسروں کے سامنے پیش کرتا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ اس کی ذات تک محدود نہیں رہتی. ضمناً یہ میں عرض کروں کہ اس کے بعد جو ہمارے ہاں یہ تصوف والوں نے دعویٰ کرنا شروع کیا انہیں بھی خدا کی طرف سے علم ملتا ہے, تو یہ دونوں جو علم کی جہتیں تھیں ان میں بین فرق یہ تھا کہ رسول کو خدا کی طرف سے جو وحی ملتی تھی فریضہ تھا کہ وہ دوسروں تک اسے پہنچائے. بلغ ما انزل علیہ یتلو علیہم آیات ہی, اور ان کے متعلق یہ چیز تھی کہ صاحب ذوق ہی بادہ نہ دانی تا خدا تانا چشی. یہ تو بھائی صاحب ایک نشہ ہے, ہم کیا سمجھائیں تم لوگوں کو کہ نشہ کیا ہوتا ہے. یہ تو جڑا پیندا انہوں ہی پتہ لگ رہا ہے گا جناب. اس لیے ان کا علم صدری علم کہلاتا تھا. تو رسول جو ہے وہ اس کو جو وحی ملتی تھی خدا کی طرف سے اس کا فریضہ ہوتا تھا کہ اسے وہ دوسروں تک پہنچائے, وہ چھپا کے کچھ نہیں رکھ سکتا تھا. یتلو علیہم آیاتے ہی یہاں تک تو ہوا کہ وہ اسے پہنچائے. اب آگے ہیں جو فرائض عائد ہوتے ہیں. اب یہاں آئی حیثیت, میں کہا کرتا ہوں کہ مادے یا بنیادی معانی کے اعتبار سے بھی اگر لیں تو نبی کے معنی ہو جائیں گے جس کو خدا کی طرف سے وحی ملے, اور رسول کے معنی ہو جائیں گے جو پھر اس وحی کو دوسروں تک پہنچائے, پہنچائے بھی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ہی وہ نظام قائم کرے کہ جو اس وحی کی روح سے قائم کرنا ہوتا. یہ جو فرائض ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, یہ ہیں ان کو فرائض رسالت آپ کہہ لیجئے. نبوت تو ختم ہو گئی حضور کی ذات تک. یہ اگلا حصہ جو ہے یہ آپ کی زندگی تک محدود نہیں تھا بلکہ قرآن امت کو قرآن کا وارث قرار دیا گیا. یہی فرائض جو تھے پھر وہ آگے عائد ہوئے امت کے اوپر بھی. یہاں بہرحال ان فرائض کا ذکر ہے. قرآن پیش کیا, یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. وہ جو کہا کرتے ہیں ایک ہمارے ہاں یہ وہ ہے یہ فرقہ اہل قرآن جن کا وہ معاذ اللہ کہنا کہ وہ رسول کی حیثیت تو ایک نامہ بار کی پوسٹ بین کی تھی جو وہ چٹھی کو ڈلیور کر دیتا تھا اور بس اس کے بعد پھر وہ بات ختم ہو جاتی تھی, اور بات غلط ہے. اتنی بات نہیں تھی. رسول صرف وحی کو اس طرح سے پہنچا ہی نہیں دیتا تھا وحی کا پیغام, آگے فرائض اس کے اوپر عائد ہوتے تھے. یعلمہم الکتاب والحکمہ. آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کریم نے یہ کہا ہے کہ تم تو ایک طرف خدا بھی اس قوم کی حالت میں تغیر نہیں کرتا جب تک کہ وہ اپنے اندر ایک تغیر نہ پیدا کرے. تغیر نفس کے بغیر وہ تغیر قوم نہیں کرتا. ان اللہ لا یغیر ما بقوم, یعنی بڑی اہم چیز ہے. یہ چیزیں آ چکی ہیں پہلے بھی, میں دہراتا ہوں جب پھر وقت آتا ہے تو, کہ یہ پہلا قدم یہ ہے کہ اس قوم کے قلب و نگاہ میں صحیح تبدیلی پیدا ہو جائے. تبدیلی کس چیز سے پیدا ہوتی ہے؟ تعلیم سے, تربیت سے. اور یہ فریضہ ہو گیا اب اس رسول کا سب سے پہلے کہ وہ اس فریضے کو ادا کرے. یعلمہم الکتاب والحکمت, کتاب قوانین کو کہتے ہیں, اور حکمت ہوتی ہے ان قوانین کی غرض و غایت. مقصد کیا ہے اس سے, یہ کرو گے تو ہوگا کیا, کیوں یہ قانون دیا گیا ہے, تمہارا کیا فائدہ ہے اس کے اتباع کے اندر, اس سے انسانیت میں کیا تبدیلی آئے گی. یہ تمام چیزیں حکمت کے اندر آ جاتی ہیں. بڑا ہی جامع لفظ ہے جی, اس کو آپ عقل و بصیرت, علم و فکر, تدبر, شعور, وزڈم, یہ تمام چیزیں کہیے, ریشنلٹی, ریزنز, یہ بڑی اہم چیز ہو گئی. یہ جو فرائض ہیں رسول کے
یہ اتنے اہم ہیں کہ قرآن نے متعدد مقامات پر ان کا ذکر کیا ہے. انہی الفاظ میں حوالے دو ایک لکھ لیجئے کہ بڑی اہمیت ہے اس میں. سورہ بقرہ کی آیت 129 151, سورہ آل عمران کی آیت 163, یہی الفاظ. اور چوتھی جگہ یہ سورہ جمعہ کے اندر. تعلیم کتاب و حکمت, کتاب تو قوانین کو کہتے ہیں, قانون کو سمجھانا اور یہ سمجھانا کہ ان کی غرض و غایت کیا ہے, کیوں یہ قانون دیے گئے, عقل و فکر کی روح سے ان کو سمجھایا جائے. قانون کا احترام پیدا ہی اس صورت ہوتا ہے جب کہ اس کی علت مقصد غایت سمجھا دی جائے اور وہ مطمئن ہو جائے کہ ہاں صحیح ہے بات, یہ اس قانون سے یہ ہوگا تو مجھے اس کی پابندی کرنی چاہیے. یہ جو قانون تھوپ دیے جاتے ہیں کسی کے اوپر, وہ اسی لیے ان سے سرکشی برتی جاتی ہے, خلاف ورزی کی جاتی ہے کہ قلب و دماغ مطمئن نہیں اس سے ہوتا. یہ جتنے بھی آپ کے ہاں یہ ملوکیت, شہنشاہیت, آمریت, یہ ان کو کیوں قرآن نے ناجائز قرار دیا, غلط قرار دیا ہے؟ اس لیے کہ قانون تو وہ بھی نافذ کرتے ہیں, قوانین کی حکمت نہیں بیان ہوتی وہاں کہ کیوں نافذ کیا جاتا ہے. رسول کا فریضہ یہ بتایا کہ وہ تعلیم دے گا قوانین کی اور یہ پھر مطمئن کرائے گا ان کو فکر و تدبر, علم و بصیرت کی روح سے, آرگومنٹس کے ذریعے سے, ریزن کے ذریعے سے کہ یہ قانون کیوں دیا گیا ہے, تمہارا اس میں فائدہ کیا ہے, اس قانون کے نافذ کرنے سے یا اس قانون کے اتباع کرنے سے ہوگا کیا. اور وہ ایسا ہو کہ وہ پھر قرآن میں یہ ہے کہ مومن ہونے کی پھر شرط یہ ہو جاتی ہے کہ یہ معاملہ تمہارے پاس لائیں جب تم اس میں فیصلہ کرو, ثم لا یجدو فی قلوبہم حرجا مما قضیت, تو جو تو فیصلہ دے قانون کے مطابق یہ اپنے دل میں بھی کوئی گرانی اس کے خلاف محسوس نہ کریں, کیونکہ انہیں تو معلوم تھا, وہ مطمئن ہو چکے تھے کہ قانون کے اتباع سے ہمارا ہی فائدہ ہے, اور یہ یقین تھا کہ جو اس نے فیصلہ کیا ہے رسول سے, رسول نے, وہ قانون خداوندی کے مطابق ہے, تو مطمئن تو ہو ہی جائیں گے نا. پھر وہ قانون کی حکمت بیان کرنا اتنی عظیم چیز قرآن بتا گیا ہے کہ یہ جتنے بھی کہتے ہیں کہ صاحب حکومت کی فارم کیا ہوگی, شکل کیا ہوگی, جزیات کیا ہوں گی, ارے یہ ساری چیزیں بعد کی ہیں. دو ہی تو چیزیں ہیں جسے آپ اسلامی نظام یا اسلامی حکومت کہتے ہیں. مَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ الْكَافِرُونَ. کفر اور اسلام میں امتیاز یہ ہے کہ جو کتاب اللہ کے مطابق حکومت قائم کی جائے, فیصلہ کیا جائے, وہ اسلامی ہے, جو اس کے خلاف جائے گا وہ کفر ہے. پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ مطمئن کیا جائے امت کو کہ یہ جو کچھ قانون نافذ کیا جا رہا ہے اس کی غایت کیا ہے, اس میں تمہاری بہتری کیا ہے, اس کی منفعت کیا ہے, اور امتی کو نہیں بلکہ انسانیت پوری جو ہے اس کو مطمئن کیا جائے کہ اس قانون کی غایت یہ ہے اور اس قانون کی منفعت بخشیاں یہ ہیں, مطمئن کیا جائے. تو کتاب کے ساتھ حکمت کی تعلیم جو ہے یہ فریضہ نبوت تھا. اب حکمت آپ کے ہاں, پھر میں بعد میں آؤں گا اس طرف, یہ تو تعلیم ہے. تعلیم کا تعلق انٹلیکٹ سے, دماغ سے صرف ہوتا ہے, یہ ذہنی چیز ہے. بڑے بڑے پڑھے لکھے دانشور, کوالیفائیڈ, ہائیلی ایجوکیٹڈ آپ کو ملیں گے, ان کا کردار دیکھیے تو اتنا گھناؤنا ہوتا ہے کہ صاحب اتنا کچھ پڑھ لکھنے کا فائدہ کیا ہوا. ہوا اس واسطے یہ کہ انہوں نے دو حصے کیے, دماغ کا مطمئن ہو جانا یہ تو فلسفے سے ہو جاتا, خالص عقل سے ہو جاتا ہے. اگلی جو چیز ہے نا یہ کہ صاحب اس کے کردار پہ اس وقت کچھ بھی اثر نہیں ہے,
وہ جسے اصطلاح میں ہمارے ہاں قلب کا تغیر کہتے ہیں نا, وہ اگلی چیز ہے. وہ پہلی چیز جو ذہنی یا دماغی یا انٹلیکچوئل سیٹسفیکشن ہے وہ ذہن کو مطمئن کر دیتی ہے. اگلی چیز جو ہے کہ وہ قلب کے اندر تبدیلی آئے, یہ تربیت سے آتی ہے. یہ ہے جو اگلی چیز بھی رسول کی ذمہ داری کہ ان کی تربیت اس قسم کی وہ کرے کہ وہ دماغی طور پر مطمئن ہوں کہ جو خدا کے احکام ہیں وہ کس طرح سے ہمارے لیے انسانیت کے لیے منفعت بخش ہیں. اس کے بعد سیرت و کردار کی تربیت اس قسم کی ہو جائے کہ پھر ان قوانین کا احترام اور اتباع کا جذبہ ان کی قلب کی گہرائیوں سے ابھرے. یہ نہ ہو کہ پولیس والا کھڑا ہے یا نہیں. یہ فریضہ تھا رسالت کا. ہمارے ہاں یہ چیز دیکھتے ہیں کہ جاہلیت عرب یہی لوگ تھے نا, جاہلیت عرب میں جو بعد میں ایمان لا کے پھر امت مسلمہ بنے تھے حضور کی. جاہلیت عرب کی وہ ساری دنیا کی برائیاں جو ہیں وہ ہمارے ہاں گنا دی جاتی ہیں. واقعی ان کے اندر بہت سے عیوب اور ذمائم اور برائیاں تھیں بڑی بڑی اہم. وہی لوگ اسلام لاتے ہیں تو اس کے بعد ہمارے ہاں پھر ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ دیکھیے ان کے ہاں یہ خوبیاں یہ حسنات یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے. کوئی نہیں بتاتا کیسے یہ ہو گیا. ذہنوں میں یہ ہے کہ انہوں نے ادھر سے کلمہ پڑھا, ان ادھر سے سارا ان کے قلب ماہیت ہو گئی. وہ پیتل تھا ذرا سا انہوں نے بھٹی میں دیا سونا بن گیا. یہ یوں نہیں بن گئے تھے. یہ تعلیم کتاب و حکمت و تزکیہ رسالت کی روح سے ایسے بنے تھے. یہ ٹھیک ہے ان چیزوں کی صلاحیت تو تھی ان کے اندر, لیکن انہیں یہ بنا دینا, یہ تعلیم و تربیت رسالت کی وجہ سے ایسا ہوا تھا. شیخ صاحب جگہ دیجیے. یہ ہے فریضہ. جو ہمارے یہاں ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرزو یا دعا کی تھی خدا سے کہ یا اللہ, مکے کی زندگی میں جب مصائب سے پوری طرح گھرے ہوئے تھے کہ یا اللہ ابو جہل یا عمر ابن خطاب میں سے کسی ایک کو میرے کو اسلام لانے کی توفیق عطا فرما دے, یہ میرے ساتھیوں میں سے ہو جائیں, تو بڑا جوہر تھا ان کے اندر, ضائع ہو رہا تھا, غلط سمت کے اندر ہو رہا تھا. وہی عمر تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے پھر رہا تھا, ابو جہل ہر وقت مصیبتیں پیدا کر رہا تھا. کوئی بڑی صلاحیت تھی. صلاحیتوں کو دیکھ کے حضور نے یہ کہا کہ ان میں سے جوہر قابل ہے, یہ مٹی میں ملا ہوا ہے سونا. اور میں تو کہتا ہوں کہ کتنی بڑی عظمت ہے ان کی, خود حضرت عمر کی کہہ لیجیے اگر یہ چیز, کہ رسول اللہ دعا کرتے ہیں خدا سے کہ یا اللہ یہ مل جائے مجھے کسی طرح. اب جو وہ ملا ہے تو عمر تو وہی تھا, اس کی پہلی زندگی جو ہے وہ بھی ہمارے سامنے, پھر وہ کندن کیسے ہو گیا. تعلیم کتاب و حکمت مایوزک کی ہند, یوں یہ امت بنی تھی. یہ فریضہ جو تھا رسالت کا یہ آگے جاری رہنا چاہیے تھا, کیونکہ قرآن نے کہا ہے کہ ہم نے پھر رسول کی وفات کے بعد اس امت کو وارث بنایا اس کتاب کا. تو نبوت تو نہیں مل سکتی تھی, اب وہی تو نہیں کسی کو آ سکتی تھی, وہی محفوظ مکمل. اگلا حصہ جو تھا رسالت کا حصہ یہ تھا فریضہ اس امت کا. جب تک یہ فریضہ جاری رہا وہ امت امت مسلمہ وہ اسلام دین کی شکل کے اندر قائم رہا. اس کے جتنے بھی خوشگوار نتائج تھے آج بھی تاریخ عالم کے اندر وہ درخشندہ موتیوں کی طرح چمک رہے ہیں. ساری دنیا ان کو کوٹ کرتی ہے. ہم بھی اس حالت میں جس میں اب ہم ہیں, ہمارا فریضہ یہ رہ گیا ہے کہ وہ اس دور کے جتنے وہ خوشگوار نتائج تھے وہ دنیا کے سامنے وہ پیش کرتے چلے جاتے ہیں.
اور اس کے بعد خود فریبی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ہم اپنے ہی متعلق یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب ہم اتنے عظم تھے، ہمارا اسلام اتنا عظیم تھا. یہ تھی جب تک یہ کیفیت رہی، پھر چھوڑ دیجئے کہ کون کون سے وہ اسباب اور عناصر پیدا ہوئے جس سے یہ کیفیت نہ رہی، وہ تو میں نے اپنے ہاں کتابوں میں درج کیا ہے. یہ تھا جو کرنا تھا. اس کے بعد جب یہ دین مذہب میں تبدیل ہوا تو پھر جو تبدیلیاں آئیں وہ پوچھئے نہیں. کتاب کی تعلیم، وہ تفاسیر جو اس دور کی ذہنی سطح کے مطابق ہمارے آپ جیسے انسانوں نے مرتب کی تھی، وہ حرف آخر ہو گئیں آپ کے ہاں کتاب کے سمجھانے کی، وہ قرآن کی تفسیر ہونے لگ گئی. وہ خواہ احادیث کی کتابوں میں تھی یا آپ کے ہاں بعد میں فقہ کے اندر آئی، تو وہ کتاب تو چلی گئی، اس کا بدل آ گیا. حدیثوں کے متعلق تو کھلے بندوں کہہ ہی دیا مثلہ ما ہو، قرآن کی مثل قرآن کے ساتھ چلیے بھائی. فقہ کے متعلق ان کے ہاں ایک بہت بڑے امام ہیں، یا ان کا خود عقیدہ ہے کہ فقہ اور قرآن اور حدیث کے کسی حکم کے اندر تضاد پایا جائے تو قرآن کی آیت کی پہلے تو تفصیل نہیں، تعویل ایسی کرو کہ وہ فقہ کے حکم کے مطابق ہو جائے، اور اگر یہ دیکھو کہ ایسا ممکن نہیں ہے تو سمجھو کہ قرآن کی آیت منسوخ ہے. کتاب کا تو یہ اثر ہوا، جو اس کے پھر معنی یا اس کی حقائق و معارف جو تھے سمجھایا گئے ان کے متعلق تو میں ہر بار کوئی نہ کوئی آپ کو مثال دیتا ہی ہوں. عرش خداوندی، وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ عرش پانیوں میں تھا، اس کی تفسیر کہ وہ یہاں سے وہ چھ آسمان ہیں، ہر آسمان کے درمیان 500 سال کا فاصلہ ہے، ساتویں آسمان کے اوپر ایک سمندر ہے، سمندر میں کی گہرائی بھی وہ 600 میل یا 700 میل کے فاصلے کی ہے، اس سمندر کے اندر 6 پہاڑی بکرے کھڑے ہیں، وہ سمندر کا پانی ان کے گھٹنوں تک آتا ہے، ان کے سینگوں کے اوپر خدا کا عرش ہے. ایک تو یہیں تک ہی ہے، اور ایک اور روایت یہ ہے کہ اتنا بڑا وہ تخت ہے کہ وہ محیط ہے اس کائنات کو، لیکن کیفیت خدا کی عظمت کی یہ ہے کہ جب خدا اس کے اوپر بیٹھتا ہے تو وہ عرش اس طرح سے چرچراتا ہے جیسے اونٹ کے اوپر کوئی سوار ہو تو اس کا کجاوا جو ہے اس میں سے آواز نکلتی ہے. یہ تو کتاب اور حکمت آ گئی آپ کی. اس کے بعد عقل کو تو انہوں نے طلاق ہی دے دی. شریعت کے معاملے میں عقل علم ہے ہی نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. عقل سے کام لینے والا جو ہے وہ دہریہ ہے، ابلیسی ہے، زندیق ہے. حکمت تو چلی گئی. کتاب کی یہ اشر ہوئی کہ کتاب براہ راست آپ کے ہاں سے بالکل مفقود ہے، ان تفاسیر کی روح سے پڑھیے، حدیث کی روح سے پڑھیے. حکمت جو تھی، جس کے معنی وزڈم یا عقل و علم اور بصیرت تھا، وہ تو شریعت کے سے خارج کر دیا گیا. اور حکمت کی جگہ آپ کو معلوم ہے کہ اصطلاح آپ کے حکمت عملی، حکمت عملی کا تقاضا یہ ہے، یعنی نظریہ ضرورت، جو مسئلے ہو وہ یہ رہ گیا. آگے آیا یزکی ہے، بڑی عظیم چیز ہے یہ تزکیہ یا زکا یا زکات، اس کے معنی ہے نشو نما دینا، اور یہی ہے اصل غایت تربیت کی یا تزکیہ کی. انسان کے اندر بہت سی صلاحیتیں ہوتی ہیں، بہت سی استعدادیں ہوتی ہیں، بہت سے جوہر ہوتے ہیں، لیکن وہ انڈیولپڈ ہوتے ہیں، غیر نشو و نما یافتہ. ان صلاحیتوں کی ڈیولپمنٹ اس طرح کرنا، نشو و نما ان کو دینا، ان کو انگریزی میں جسے کہتے ہیں ایکچولائز کر دینا، وہ پوٹینشیلٹی ہوتی ہے.
پوٹینشل سے ایکچولائز کر دینا کہ وہ آپ کا کیریکٹر بن جائے, آپ کا کردار بن جائے, زندگی میں ان کی نمود ہونی شروع ہو جائے, وہ آپ ان کو چینلائز کر دیں جسے کہتے ہیں. وہ بہت سی صلاحیتیں اگر کھلی چھوڑ دی جائیں تو وہ پانی سیلاب بن جاتا ہے جو تباہیاں لاتا ہے. ان کو اگر ایک دریا یا نہر کے ساحلوں کے اندر پابند کر دیا جائے تو وہ تعمیری نتائج پیدا کرتا ہے. یہ ہوتا ہے تزکیے کا نتیجہ. تو کتاب تو آپ کی رہ گئی وہ تفاسیر جو بھی میں نے عرض کی, حکمت جو ہے وہ تو خارج از بلد ہو گئی آپ کے, شریعت کے معاملے میں عقل سے کام ہی نہیں لیا جا سکتا. آپ کو پتا ہے گالی یا معتزلہ, انہیں کیوں یہ گالی دی جاتی ہے؟ وہ کہتے تھے قرآن سمجھنے کے لیے قرآن کو عقل و بصیرت کی روح سے سمجھا جا سکتا ہے. یہ جرم تھا ان کا, گالی ہو گیا وہ لفظی. اور مجھے تو جو گالیاں پڑتی ہیں وہ آپ کو معلوم ہے, ان میں ایک گالی یہ بھی ہے کہ یہ معتزلہ میں سے ہے, کیونکہ یہ کہتا ہے کہ عقل سے بھی کام لو. سکھا نے ایک مہم جاری کی تھی سی پہ جو پڑھیا لکھا ہے بندہ ہوئے انہوں مار دیو, مساوات پیدا کر دے سی نا, پھر اپنے جہاں کر لو. وہ ڈھونڈتے پھرتے تھے کوئی پڑھا لکھا مل جائے. گاؤں کا ایک نوجوان ذرا دیکھا کہ دھوئے ہوئے کپڑے کچھ پہنے ہوئے تھے, اس نے کہنے لگا ادھر پڑھے آئے ہیں؟ کہنے لگا جی نہیں میں تو بالکل نہیں پڑھے ہیں. کہنے لگا لا دے دی گردن. کہنے لگا کیوں؟ کہنے لگا پڑھے آئے نہیں تھے تینوں بالکل کی پتا ہے گا. معتزلہ وہ کیوں, کیا جرم ہے کہ یہ عقل کی بات کرتا ہے؟ گھوتا کیوں نہیں آگے آتی ہے وہ آیت, میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے. یہ کتاب کے ساتھ حشر ہوا, یہ حکمت کا حشر ہوا, باقی رہ گیا تزکیہ. تو تزکیہ نفس جو ہے وہ آپ کے یہاں پیروں کے ہاں ہوتا ہے. آئیے جو ضربے لگاتے ہیں آپ کے یہاں تو معلوم نہیں, یہاں ہمارے یہاں قریب ہی ہے کوئی مسجد صبح کی نماز کے بعد پھر جو شروع ہوتا ہے پھر وہ چلے ریاضتیں مراقبیں, وہ جو 20 سال تک یہ نابکار بھی کرتا رہا, تزکیہ نفس ہوتا ہے. بھائی وہ ہوتا کیسے ہے؟ نفس کو مار دینے سے لیا, یعنی انہوں مار دینے نال تزکیہ ہوتا ہوندا پیا, یعنی اس کا تو جنازہ نکل گیا. ترک دنیا, ترک عقبہ, ترک لذائذ, ترک حتیٰ کہ ترک ترک, وہ یہ ترک ترک. آپ حیران ہوں گے کہ یہ سب کچھ پڑھا ہم نے, یہ سب کچھ سیکھا ہم نے کہ یہ کیا کہا کہ یہ کسی چیز کے ترک کرنے کی خواہش بھی تو ایک خواہش ہے, بہرحال اس کو بھی ترک کر دینا چاہیے, کڈا اوکھا کم ہے. تزکیہ نفس وہ یوں ہو گیا کہ نفس ہی مار دو سیاپا, نہ رہے بانس نہ رہے بانسری. اب یہ آ گیا آپ کے یہاں کا اسلام. کتاب ہو گئی ہے تبری کی تفسیر, حکمت یہاں سے تو ختم ہوئی اور ہو گئی حکمت عملی. جو تو قاضی ہے مسئلہ تو کر گزرو, عقل و فکر کو دی طلاق. تزکیہ نفس کے معنی ہو گئے کہ خانقاہیت, یہاں سے نفس کشی اس کو کہتے ہیں. اور یہ آپ کے ہاں قرآن, یہ اسلام ہی نہیں قرآن ہی نہیں, مغز مغز قرآن مغز را برداشت ہے. یہ ہے ان کے ہاں کہ قرآن جو ہے یہ اس کا مغز تو ہم نے لے لیا, معاذ اللہ استخوان پیش سگا افتا, یہ جو باقی رہ جاتا ہے یہ قرآن آپ کے ہاں یہ ہڈیاں ہیں جو ہم نے کتوں کے آگے ڈال رکھی. وہ خدا کے لیے وہ یہ کام ڈرے کیا, غضب کے اندر تو خدا کے آئی ہوئی ہے. اس کی کتاب کے متعلق یہ چیز بڑے فخر سے گا گا کا پھر یہ اس مثنوی کو پڑھا جاتا ہے. کہہ میں یہ رہا تھا کہ فریضہ رسالت تھا پھر یہ, یتلو علیہم آیاتہ ہی پیش کرتا تھا, یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. عزیزان ایمان, جس تعلیم کا نتیجہ یہ یزکیہم نہیں, وہ تعلیم نہیں ہے, وہ ایجوکیشن نہیں. لٹریسی تو ہو سکتی ہے, خواندگی تو ہو سکتی ہے, لکھ پڑھ تو سکتا ہے اس میں, لیکن
یہ ایجوکیشن کے تو لفظی معنی ہیں, یہ ابتدا لیٹن سے یہاں سے نکلا, کسی چیز کا اندر سے باہر آنا. ہمارے ہاں تو وہ ایجوکیشن کا نصاب بھی الٹا ہے, چند معلومات فراہم کر دی جاتی ہیں اس کا نام ایجوکیشن ہوتا ہے. ایجوکیشن نہیں ہے تو انفارمیشن ہے. پنجاب میں اتنے دریا ہیں, یہ ایجوکیشن ہے؟ ایجوکیشن سی تزکیہ نفس, انسانی صلاحیت کی صلاحیتوں کو اس طرح سے ان کی نشو و نما کرنا کہ یہ تقاضے دل کی گہرائیوں سے ابھرے. کتاب و حکمت یہ رسالت کا فریضہ تھا, یہ امت کا فریضہ تھا, یہ دین کی غایت تھی. عزیزان من, ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ نظام کس طرح سے بنے گا, دستور کیا ہوگا, حکومت کی شکل کیا ہوگی. سوال تو پہلے یہ ہے کہ یہ امت, یہ قوم کس طرح کی ہوگی. یہ پہلی چیز ہے, جب تک یہ نہیں ہوگا آپ جو جی میں آئیں, بہترین نظام بھی آپ قائم کر رہے ہیں, کچھ نتیجہ نہیں پیدا کر سکتا. مین بیہائنڈ دی گن جسے کہتے ہیں, یہ تو انسان کس قسم کے ہیں وہ. جب یہ تشکیل پاکستان کے بعد ہم یہاں آئے ہیں تو اس بندہ ناچیز نے یہ چیز کی تھی, میں تو 10 سال رہا تھا اس تاریخ میں, ان سے کہا تھا کہ وہاں یہ جتنی تاریخ تھی صرف ایک مطالبہ ہم نے پیش کیا تھا پاکستان کا, کہ یہ ہمارا مطالبہ ہے. وہاں اتنی فرصت نہیں تھی کہ اس قوم کی تعلیم و تربیت کی جا سکتی, اس لیے اب یہ خطہ زمین تو حاصل ہوا ہے, قوم ویسے کی ویسی ہوئی ہے جس کی ذہنیت نہیں بدلی ہوئی. کرنے کا کام یہ ہے, قرآن کے حکم اور اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, ان کی تعلیم کا اس طرح انتظام کیا جائے کہ ان کا تزکیہ ہو جائے. جو موجودہ افراد ہیں قوم کے, ان کے ذمے تو یہ لگائیے کہ یہ اس ملک کی حفاظت کرتے رہیں, یہ خطہ زمین محفوظ رہے, یہ تو ان کے ذمے لگائیے. اور آنے والی نئی نسل جو ہے ان کی تعلیم کا, ان کی تربیت کا ایسا انتظام کیجئے کہ یہ مقاصد جو تھے اس خطہ زمین کو حاصل کرنے تھے وہ ان کے دل کا تقاضا بن جائے. کسی نے اس کی طرف توجہ نہ دی. آخر العمر جا کے وہ ٹکرے مار کے مایوس ہو گئے. وہ میں نے آپ کو معلوم ہے وہ سکیم اپنے کالج کی تیار کی کہ کم از کم چھوٹے سے پیمانے سے صحیح اس لائن کے اوپر میں کچھ ایک مثال تو قائم کر دوں. بدبختی ہماری وہ ادھر سے وہ سکیم باراور ہونے کو آئی, ادھر سے وہ آرڈیننس نافذ ہو گیا کہ کوئی کالج بنایا ہی نہیں جا سکتا تھا, گاؤں خرد ہو گئی اس کی. اب تک وہ آرڈیننس نافذ ابھی تک. تو اب یہ جو کہتے ہیں نا کہ آگے کا ہوا بگڑا ہوا ہے, ساری قوم کرپٹ ہو گئی ہے, کوئی اس میں خوبی باقی نہیں رہی, یہ ساری قوم کو اس طرح سے کہتے ہیں ہو گئی ہے, اور اس قوم کے ذریعے سے کچھ ایسا قانون دستور بنانا چاہتے ہیں کہ یہ اس دنیا کو جنت بنا دے. یہ یتلو علیہم آیاتہ ہی ہوگا, یعلمہم الکتاب والحکمہ ہوگا, ویزکیہم ہوگا. جب جا کے یہ ابن خطاب عمر فاروق بنے گا, ورنہ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو وہ وہی عرب رہتے, پھر تو یہ چیز نہ بن سکتی جو ہمارے سامنے آئی ہے. اس لیے جسے کہتے ہیں نا کہ صاحب اتباع سنت بڑا ضروری ہے, لیکن وہ اتباع سنت کیا کہتے ہیں؟ میں ویسے نہیں کہہ رہا کسی, کیونکہ مسواک کی لمبائی اتنی ہونی چاہیے. اتباع سنت یہ ہے, تعلیم کتاب و حکمت و تزکیہ نفوس, یہ کرو. حکم خداوندی بھی یہی ہے, اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پیشتر تم گمراہی میں تھے, ایسی گمراہی جو دنیا دیکھتی تھی, ڈھونڈنا نہیں پڑنا تھا. پر یہ تو ہوا حضور کے سامنے جو مخاطب قوم تھی ان کے لیے. اور اس کے بعد وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نبوت حضور کی ذات تک اولی قوم تک ہی محدود نہیں تھی. للناس حضور رسول تھے, نو انسانی کے لیے للناس یہ کتاب تھی,
پوری انسانیت کے لیے ابدی طور پر قیامت تک کے لیے آنے والے انسانوں کے لیے یہ کتاب تھی. یہی اتباع رسالت میں جو طریقہ اختیار کیا گیا تھا یہ آگے چلنا تھا پوری انسانیت کے لیے. تو یہی یہ بات کہہ دی کہ یہ یہیں تک محدود نہیں ہے بلکہ ان کے بعد جو لوگ آنے والے ہیں ان کے لیے بھی یہی کتاب ہے اور ان کے لیے بھی یہی طریقہ ہوگا جو ہم نے یہاں تجویز کیا ہے ان کے لیے جو مخاطب قوم ہے. آخرین منہم لما یلحقو بہم, اس نے عزیزان من باتیں کیا کرتے ہیں ختم نبوت کی اوپر کہ یہ تے کی زبر ہے یا تے کی زیر ہے. وہ زبر اور زیر کا سوال ہی نہیں ہے, قرآن پہ فیصلہ کر رہا کہ یہ انہی کے لیے نہیں ہے, ان کے بعد آنے والی انسانیت جو ہے ان کے لیے بھی یہی ہے. تو معاملہ ختم ہو گیا, یہی کتاب ہے. لیکن یہ جب تفسیروں کے بس پڑ گئی بات, آپ کو پتا اس کا ترجمہ کیا ہوا؟ ترجمہ نہیں, اس کا مفہوم کیا بیان ہو گیا؟ قیامت تک کے انسان یہ تھا قرآن نے جو کہا, بعد میں جتنے آنے والے بعد میں ہیں ان کے لیے بھی یہی ہے نصاب, یہی ہے کتاب, یہی ہے نبوت, یہی ہے رسالت. اب آگے شان نزول انہوں نے پیدا کیا ہے, ایک بڑی سازش ہے. وہ قرآن کے ابدی عالمگیر حقائق کو محدود کر دینا, کسی خاص واقعہ کے ساتھ مختص کر دینا کہ یہ وہیں تک تھا بس, وہ واقعہ ہو چکا, معاملہ بھی یہ ختم ہو گیا, قرآن کی یاد اب تھوک رہ گئی باقی. یہ میں کیا عرض کروں کہ کس کس قسم کی یہ سازشیں ہوئی ہیں اس قسم. شان نزول ہو گئے, قرآن کی آیت تھی کہ قیامت تک کے لیے یہ نبوت اور رسالت باقی رہے گی, شان نزول آئی. بخاری کی حدیث میں ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ نے پوچھا کہ حضور یہ کون سی قوم ہوگی جو بعد میں کہی گئی آنے والی ہے, کوئی خاص قوم؟ آپ نے اس کو ٹال دیا. پھر اس کے بعد دوبارہ پوچھا گیا, آپ ذرا سی حجاب برتا. پھر پوچھا گیا جب اصرار کیا گیا تو حضرت سلمان پارسی بیٹھے ہوئے تھے فارس کے, آپ نے ان کے موڈے پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ یہ ان کی قوم ہے. اور نظر آتا ہے کہ ایرانیوں نے اپنے لیے یہ شان نزول وضع کی. اب عرب کے بعد گویا ان کے سکسیسر یہ ایرانی ہوں گے. ساتھ سند قرآن کی آیت اور رسول اللہ کی تفسیر, غور فرمایا آپ نے کہ انہوں نے جو کچھ آ کر پھر ایرانیوں نے اس دور کے ایرانیوں نے عباسیوں کے دور میں جس طرح سے آپ کے اس اسلام کے حصے بکھرے کیے ہیں, جس طرح سے مسخ کیا ہے, نیا ایک اسلام انہوں نے انٹروڈیوس کیا, اس کے لیے سند کیا تھی؟ سن یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عرب کے بعد یہ ایرانی ہیں جو اسلام کو سنبھالیں گے. تو وہ عرب پہلے ہو گئے حضور کے مخاطب, بعد میں لما یلحقو بہم میں ہو گئے ایرانی, اور باقی ساری دنیا جتنی بھی ہے وہ پھر ضلال مبین میں ہی رہی. ان کے لیے تو پھر قرآن رہا ہی نا اس تفسیر کے بعد. وَهُوَ الْعَزِيزُ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. دونوں چیزیں ہیں, یہ وہی جو ملی ہے نبوت, نبی کو وہی کا ملنا صرف خدا کے فضل پہ منحصر, یہ اس کا اپنا حاصل کردہ تحصیل کردہ نہیں ہوتا, اکتسابی علم نہیں ہوتا, اپنی محنت سے پانی پیوں گا اکتسابی نہیں ہوتا. یہ نبوت خالصتاً وحبی ہے, خدا کی طرف سے یہ ملتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ نبوت کا ملنا رسول کو یہ تھا فضل, اور پھر یہ کہ یہ جو رسول ملا ہے اس امت کو یا یہ جو نظام ہے اس رسالت کا, یہ خود پھر اس امت کے لیے انسانیت کے لیے بھی فضل خداوندی ہے کہ اس نے طریقہ بتا دیا. یہ اس رسول کے متعلق دوسری جگہ ہے وہاں قد من اللہ علی المومنین,
یہ احسان خداوندی ہے مومنوں کے اوپر کہ ان میں اس جیسا رسول بھیج دیا اس نے, اور یہ پوری انسانیت کے لیے احسان خداوندی ہے. جب بھی یہ دنیا آئے گی ٹھکرائی ہوئی درماندہ و واماندہ اس آستان کے اوپر, دستک دے گی یہاں باب محمد رسول اللہ کے اوپر, قرآن کے دروازے پہ جب بھی یہ آئے گی اس جہنم سے وہ نکل جائے گی جس میں یہ صدیوں سے چلی آ رہی ہے, تو اس وقت محسوس ہوگا کہ کتنا بڑا احسان تھا خدا کا کہ اس نے قرآن جیسی کتاب دی اور اسوہ حسنہ دیا اس جیسے اس رسول جیسا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ فضل خداوندی, کہا یہ تو ہے جو ہم یہ کرتے ہیں, اور یہ دیکھیے جنہوں نے دین کو مذہب بنا رکھا ہوا ہے, یہ یہودی یہی تھے سب پہلی مخاطب قوم کے اندر. عیسائیت جو تھی وہ کچھ تصوف والوں کی دو, یہ یہودی تھے جو اس دین کو مذہب بنا کے مسخ کر کے بیٹھے ہوئے تھے. کہا اس میں ہوتا کیا ہے, کتاب تو اس لیے دی تھی کہ اس کو سمجھایا جائے, سمجھا جائے علم و بصیرت کی روح سے, پھر اس کے اوپر عمل کیا جائے اور اس عمل کے نتائج سامنے لائے. لیکن جب یہ مذہب بن جاتا ہے تو مثال پر اندازہ لگائیے, اور پھر مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا. کہا کہ یہ کتابیں لیے پھرتے ہیں, تورات بھی ان کے بغل میں ہے, پھر آنکھوں پہ اٹھائے ہوئے پھر رہے ہیں. اس بنا پہ اپنے آپ کو بہت صاحب کتاب کہتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں. کہا کیفیت ان کی یہ ہے, یوں ہی سمجھو یہ جو کتابیں اٹھائے پھرتے ہیں جیسے کسی نے گدے پہ کتابوں کا انبار لاد دیا ہو. اب گدے کے اوپر وہ جس قسم کا جیتا ہے کتاب لاد دیجئے, قرآن لاد دیجئے, تورات لاد دیجئے, گرنتھ صاحب رکھ دیجئے, یعنی اس سوال ہی نہیں ہے. اور یہ جو یہ حمل التورات ہے, یہ عربی زبان کا یہ جو لفظ ہے اس کے معنی ہوتے ہیں ذمہ داریاں عائد کرنا کسی کے اوپر. یہ وہ گدھے کے بوجھ اٹھانے والی بات نہیں کہ ان کتابوں کی روح سے, تورات کی روح سے ان کے اوپر جو ذمہ داریاں عائد کی گئی تھی ان کو تو پورا نہیں کرتے, کتاب اٹھائے اٹھائے پھرتے ہیں. عزیزان ایمان, اپنی عادت پہ آپ ہی غور فرما لیجیے, ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی, کیا یہی کیفیت ہماری نہیں ہے؟ اس طرح سے اٹھائے اٹھائے پھرتے ہیں قرآن کو. انہوں نے تو اس طرح اتنی بلندیوں سے اس کو اٹھایا ہی نہیں تھا جتنا آپ اٹھا رہے ہیں. اور پھر لم یحملوها کی جو کیفیت ہے کہ کتابیں تو اٹھائے اٹھائے پھر رہے ہیں یہ, اور جو کچھ اس میں کہا گیا ہے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں. یہ تو ایسا ہی ہے جیسے گدھے پہ انبار لاد دیا جائے کتابوں کا. بیس مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا, کہا ہم نے یہ مثال تو دی ہے, ناگوار تو گزری ہوگی جناب کو, لیکن سوچ لیجئے کہ کتنی سچی چیز ہے, کتنی بری مثال ہو جاتی ہے اس قوم کی. اس کو کہا ہے کذبوا بآیات اللہ. آپ کو معلوم ہے میں نے بتایا تھا قرآن کی اصطلاحات ایک ایک اپنی جگہ ہمالیہ پہاڑ. ایک تو ہے کفر, ہم مانتے ہی نہیں ہیں اس کو, غیر مسلم ٹھیک ہے اعلانیہ کا. ایک یہ چیز ہے کہ یہ اس قرآن کو یا اس کتابوں کو خدا کی وحی کی روح سے ملی اٹھائے ہوئے ہیں, سر آنکھوں پہ رکھا ہوا ہے, چوم رہے ہیں, غلافوں میں بند ہے, تعظیم ہو رہی ہے, پیٹھ نہیں کرتے اس کی طرف, کیفیت یہ ہے. لیکن ان کے احکام جو ہیں ان کی تکذیب کر رہے ہیں, مانتے نہیں ہیں. اسے تکذیب کہتے ہیں, کسی چیز کو ماننا لیکن عملاً اس کے اوپر نہ رہنا. بے سا مسل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین. یہ ہے قوم الظالمین, یہ صحیح راستے پہ نہیں آ سکتے. یہ مطمئن ہو جاتے ہیں ان میں سے تو اکثر سیلف ڈیسیپشن, خود فریبی سے, کہ واقعی ہم صحیح دین کے اوپر, صحیح اسلام پہ چل رہے ہیں, صحیح اسلام پہ چل رہے ہیں, باقیوں کو دھوکے میں رکھتے ہیں, وہ جاہل ہوتے ہیں. سر تو یہ سیدھے راستے پہ کیسے آ سکتا, وہ تو آئے گا جو عقل و فکر کی روح سے قرآن کو سمجھے گا.
قل یا ایو الذین ہادو ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. بہت بڑا معیار بتایا دعوی صداقت کا ثبوت. اگر تم یہ کہتے تھے یہودی کہ ہم خدا کی چہیتی اولاد ہیں, جنت ہمارے لیے مختص ہے, اول تو کوئی بنی اسرائیل والا جہنم میں جائے گا ہی نہیں, اور کچھ ان کا ایک گروہ تھا اس کا عقیدہ تھا کہ جائیں گے چند دنوں کے لیے, کہ جتنوں میں ہمارے ہاں کے سفارشیوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ انہوں نے ہمیں جہنم میں بھیج دیا ہے, جب پتہ چلے گا تو بھاگے بھاگے جائیں گے خدا کے پاس اور وہاں سے جا کے معافی نامہ لے آئیں گے اور پھر ہم جہنم سے نکل کے جنت میں چلے جائیں گے. لیکن بہرحال جنت میں جائیں گے, اور اس کے بعد یہ تھا کہ کوئی غیر از بنی اسرائیل جنت میں جا ہی نہیں سکے گا. کہا یہ کہ اگر تم اس دعوے میں سچے ہو کہ خدا کی چہیتی اولاد ہو, اس کے بہت بڑے یار ہو, دوست ہو, سب کچھ, تو پھر مرنے کی آرزو کیوں نہیں کرتے؟ جان تمہاری کیوں جا رہی ہے اس سے؟ وہ تو ایسے ہے نا کہ وہاں تمہیں بڑا ڈر لگتا ہے, جسے اس زندگی کے فوری بعد جو ذلت اور خواری کی زندگی تمہاری ہے, ہوم لیس وانڈرنگ جیو کی زندگی ہے, جنت جیسی چیز تم کہتے ہو مل جائے گی, تو پھر اس کی آرزو کیوں نہیں کرتے؟ بھاگ کیوں رہے موت سے؟ کیسی عمدہ دلیل ہے, خود کیوں نہیں کرتے؟ مردان میں ایک بہت بڑے مولانا تھے, مولانا عرب ان کو کہتے تھے, بڑے قرآنی آدمی تھے سر. ان کے خلاف حضر معمول لگ گیا, مولوی صاحب نے یہ کہہ دیا کہ وہ مرتد ہو گئے ہیں, جو شخص ان کو قتل کر دے گا وہ سیدھا جنت میں چلا جائے گا. صبح یا سوئی تو مولوی صاحب کے دروازے پہ کسی نے دستخط کی, تو پٹھانوں کا تو آپ کو پتہ ہے نا جیسے ہوتے ہیں, انہوں نے دروازہ کھولا تو ایک شخص اس نے ہاتھ کے اندر خنجر لیا ہوا تھا, جوان کھڑا تھا. کہنے لگا کیا بات ہے بھائی؟ کہنے لگے جی کہ وہ مولوی صاحب نے یہ بتایا ہے کہ آپ مرتد ہیں, جو آپ کو قتل کر دے گا وہ سیدھا جنت میں چلا جائے گا, تو میں اس لیے آیا ہوں. چھپا کے نہیں بات کرتا, جھوٹ نہیں بول سکتا, میں آیا ہوں. کہنے لگے بہت بہتر بات ہے, ٹھیک ہے, میں تیار ہوں, لیکن ایک بات میری پہلے سن لو. جس مولوی صاحب نے یہ کہا ہے اس سے جا کے پوچھو کہ کیوں آپ کو جنت میں جانے کی خواہش نہیں ہے؟ ہمیں جو کہا ہے کہ جا کے کہہ رہا ہو تو جنت میں چلے جاؤ گے, تو آپ کو خواہش نہیں ہے, آپ کو جنت میں جانے کی بات ہے. اگر آپ کو خواہش ہے تو آپ کیوں نہیں جاتے تھے؟ پھر وہ واپس نہیں آیا. یہ جب ہجرت موومنٹ یہاں چلی ہے نا, چلا جا رہا تھا قافلہ در قافلہ, بیٹھے ہوئے تھے اور لیڈر یہاں بیٹھے ہوئے تھے, میں نام نہیں لینا چاہتا کون لوگ تھے وہ, ہمارے جذباتی لیڈر, وہ لاہور میں بیٹھے ہوئے تھے, میز کرسی بچھا کے کوئی نام وام لکھتے تھے کچھ. تو ان سے کہا کہ اتنے لوگوں کو آپ نے بھیج دیا ہے, آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہجرت کیوں نہیں کرتے؟ کہنے لگے ہم ریکروٹنگ آفیسر ہیں. فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. پتہ ہے ان کو کہ ہمارا حشر کیا ہونا ہے. یہ جو بھاگا ہوا مجرم ہوتا ہے وہ جاتا کیوں نہیں تھانے میں خود؟ اسے پتہ ہے شاہی قلعے میں لے جائیں گے. کیا بات قرآن نے کہی کہ پتہ ہے کہ ہمارا حشر کیا ہونا ہے, اس لیے موت کی تمنا کیوں کرے؟ لیکن انہیں پتہ نہیں کہ واللہ علیم بالظالمین, کہاں تک بھاگ جاؤ گے, ہم تو تمہارے دل میں گزرنے والے خیالات سے بھی واقف ہیں. قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم ثم تردون الی عالم الغیب والشہادت فینبئکم بما کنتم تعملون. جس موت سے بھاگے بھاگے پھر رہے ہو وہ تو ایک دن آئی جانی, اس نے تمہیں پکڑی لینا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ مکافات عمل کا جو دور ہے اس میں جانا ہی ہے. آرزو کرو یا نہ کرو بھاگ نہیں سکتے تم اس سے, اور وہاں ینبئکم بما کنتم تعملون. یہ ہے قیامت عزیز آرمان, جو کچھ کسی نے کیا ہے خواہ وہ چھپائے ہوئے ہے یا ظاہر کیا ہے, اس کو ظاہر کر کے سامنے لے آنا, اور اس کا جو نتیجہ ہے اس کے بھگتنا پڑے. یہ عزیزہ نے من حد بالآخرت کے معنی جو قرآن کہتا ہے, اس لیے تم نہیں یہ چاہتے.
آیت اگر یہ آئی ہے اس کا لیے وقت ہو جائے گا میرا خیال ہے ایک سال کچھ بس ہے نہیں, اور دو ایک میں مانگنے سے بھی آپ دے دیں گے. ہاں یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. یہ بڑی اہم آیت ہے, عام معنی یہی ہے. اے صاحبان ایمان, جب عام ترجمہ عام معنی, جب تمہیں جمعے کی نماز کے لیے آواز دی جایا کرے تو تم فوراً آ جایا کرو, بھاگ کر آ جایا کرو ذکر اللہ کی طرف, اور کاروبار چھوڑ دیا کرو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اگر تم سمجھو فائضہ قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا, کہ جب پھر نماز سے فارغ ہو جاؤ تو پھر تم پھیل جاؤ, اللہ کا ذکر کرو بہت زیادہ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. یہ عام کہا جاتا ہے. اسلام پرائیویٹ عقیدے کا نام نہیں ہے, یہ ذاتی زندگی کی چیز نہیں ہے, یہ ایک اجتماعی نظام ہے, اور اجتماعیت کا تقاضا تو ہوتا ہے نا کہ اکٹھے ہو کے کچھ سوچا جائے, سمجھا جائے, معاملات کے لیے مشورہ کیا جائے. آپ کو معلوم ہے کہ جہاں مشورہ کرنے کا حکم ہے وہاں یہ ہے واقیم الصلاۃ وامرہم شورا بینہم, کہ ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوں گے, پہلے اس کے ہے یہ اقامت صلات کریں گے اور ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوں گے. کچھ تو تعلق ہونا چاہیے نا ان دونوں آیتوں کے درمیان, اقامت صلات کا مشاورت کے ساتھ کچھ تو واسطہ ہونا چاہیے نا. عزیزان ایمان, آج یہ بہت مشکل ہے کہ ہم جو کچھ ہوتا تھا عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین کے زمانے میں, جس طرح اسلام پہ عمل ہو رہا تھا, مشکل نہیں شاید ناممکن ہے کہ یقینی طور پر ہم بتا سکے کہ وہ کیسے ہوتا تھا. اس کے لیے دو ہی ذرائع ہو سکتے تھے, ایک انہوں نے جس کو کہا احادیث, دوسرا جسے کہا تاریخ. اصل میں دونوں ہی ایک ہیں, اس زمانے کے واقعات کو محفوظ کرنا, وہ احادیث کی کتابوں میں ہوں یا تاریخ کی کتابوں میں ہوں, دونوں ہی ضنی ہیں, ناقابل یقین ہیں. تیسرا ذریعہ کوئی نہیں ہے. جب یہ کہا جائے کہ وہ جو قرآن نے کہا تھا کہ آباد میں آنے والے جو ہیں ان کے لیے بھی یہ اسی طرح سے نظام قرآنی موجود ہے, اور حدیث کہہ دے کہ یہ سلمان فارسی کے لیے مخصوص ہو گیا, اور تاریخ کہہ دے کہ پھر ایرانیوں نے اس طرح سے اسلام کا احیاء کر دیا, اب آپ کے لیے کیا ذریعہ ہے اس چیز کا کہ اس کے علاوہ کچھ اور اس کے متعلق معلوم کر سکیں؟ ذرائع ہے نہیں. یہ جو جتنے الجھاؤ آپ کے یہاں پیچیدگیاں پیدا ہو رہی ہیں قانون سازی کے سلسلے میں, یہ ساری اس لیے ہو رہی ہیں کہ یہ کہتے یہ ہیں کہ صاحب چلیے بیک, وہاں چلیے 1300 سال پہلے عہد رسالت مآب خلفائے راشدین کے اندر, وہاں چلیے. کوئی کھڑا ہو کے نہیں سوچتا کہ اس کے لیے ذریعہ کیا ہے تمہارے پاس. احادیث ذریعہ بناتے ہو تو ہر حدیث سے پہلے کہتے ہو قال رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آگے الفاظ ہوتے ہیں حدیث کے, آخر میں ہوتا ہے او کما قال رسول اللہ, یہ یا جیسے رسول اللہ نے فرمایا ہو. ہر حدیث کے ساتھ یہ ہوتا ہے, یقینی طور پر ایک حدیث بھی نہیں پیش کی جاتا, اور تاریخ کا تو پوچھو ہی نہیں. جو تاریخ یہ کہتی ہے کہ پہلے ہی دور کے اندر سارے صحابہ جنگ جمل میں دو حصوں میں بڑھ گئے تھے, سارے کے ساری امت صحابہ کبار ایک دوسرے کے ساتھ وہ جنگ میں قتل کرتے تھے ایک دوسرے کو, ایک دن میں 10,000 صحابہ قتل ہو گئے تھے, یہ تاریخ بتا رہی ہے آپ کی. کہاں سے یہ چیز لاؤ گے؟ اس کی ضرورت نہیں ہے. قرآن موجود ہے, اور ایمان ہمارا یہ ہے کہ وہ قرآن کے مطابق عمل کرتے تھے. بات سیدھی ہے, جو تاریخ میں یا حدیث میں کوئی واقعہ اس دور کا ایسا ہو جو قرآن کی تعلیم کے خلاف جاتا ہے, بلا دعمل کہہ دیجئے یہ ان کا نہیں ہو سکتا, یہ غلط ہے. وزیر
اور یہاں سے آپ ریکنسٹرکٹ کیجئے اپنے ہاں کی قوانین کو، نظام کو، قرآن کی روشنی میں ان حدود کے اندر رہتے ہوئے. ان آیات کے صحیح معنی اس وقت سمجھ میں آئیں گے، ورنہ جو کچھ آپ کو تفاسیر سمجھائیں گی یا روایات سمجھائیں گی یا تاریخ سمجھائے گی یا جو کچھ آپ کہتے ہیں ہوتا چلا آ رہا ہے، سلف صالحین کا مسلک، اجماع امت جس کا نام رکھا ہوا ہے، تواتر جس کو یہ کہتے ہیں، ان میں سے کسی سے بھی یہ مسئلہ حل آپ کے ہاں نہیں ہوگا. قرآن کے احکام قرآن سے سمجھیے، عربی زبان سے سمجھیے، اور اس کے بعد پھر یہ دیکھیے کہ ان پر آج عمل کس طرح سے ہو سکتا ہے، مسئلہ حل ہو جائے گا. وقت تھا 4 ہی منٹ، بات میں نے یہ ابتدا کی ہے، آیت پہ آیا نہیں، اگلے درس میں انشاءاللہ یہ عرض کروں گا کہ یہ چیز کیا چیز ہے اور میں نے یہ کیوں تمہید اتنی باندھی ہے. ہم سورہ الجمعہ کی آیت 8 تک آ گئے تھے، 9 میں نے تلاوت کی ہے، اس کے متعلق تفہیم اگلے درس میں ہوگا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.